بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاکھوں کروڑوں اربوں درود و سلام اس پاک ذات پہ جس کے صدقے میں اللہ پاک نے یہ کائنات خلق کی, ان کی پاک اہل بیت پہ, ان کے پاک اصحاب پہ اور ان کی پاک ازواج پہ. میں آپ سب کو سید یاور عباس بخاری, پی ٹی آئی ٹکٹ ہولڈر فرام پی پی ون اٹک ون, آپ سب کا شکر گزار ہوں, ان سب کا کہ جن نے اپنی محبتوں سے بلایا اور اپنی دعاؤں میں, اپنی دعائے خیروں میں مجھے رخصت کیا, اور جو سپورٹ آپ نے پی ٹی آئی کے لیے شو کی میرے حلقے میں, میں شاید زندگی میں اس احسان کا بدلہ نہ اتار سکوں, لیکن یہ آپ کی دعائیں, آپ کی محبتیں اور آپ کی محنتیں ہیں کہ جس نے آج اس مقام پہ ہمیں لا کے کھڑا کیا ہوا ہے, جو ہمارے لیے ایک بہت اطمینان اور خوشی کا باعث ہے. اللہ پاک آپ سب کو یہ نیا پاکستان نصیب کرے, وہ دن ہمیں دے جہاں پہ عمران خان ہمارے وزیر اعظم ہوں, اور جو تبدیلی کا انہوں نے وعدہ کیا ہے, جو تبدیلی کا خواب انہوں نے ہمیں دکھایا ہے, جو انہوں نے ہمیں وعدہ کیا ہے کہ جو علامہ اقبال نے جو خواب دیکھا تھا, جو قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کے لاکھوں کروڑوں قربانیوں کے ساتھ یہ ملک ہمارے لیے حاصل کیا, ہم اس خواب کو, اس محنت کو حتمی جامع پہنا سکیں. اور جو ہماری امید ہیں عمران خان, وہ انشاءاللہ تعالی اس ملک میں تبدیلی کا جو نعرہ لگایا ہے, وہ نظام کی تبدیلی کر کے وہ ہماری بے روزگاری کا خاتمہ ہو, جہاں پہ 1 کروڑ نوکریاں ہیں 5 سال میں وہ ہوں, تعلیم کا معیار بلند کرنے کی جو بات ہے کہ پرائیویٹ اسکولوں سے لوگ پبلک اسکولز میں واپس آئیں حکومتی اسکولوں میں, اور ہماری صحت کا معیار, اسپتالوں کا فیسلٹیز, ڈاکٹرز جو کیئر کرتے ہیں پیشنٹس کی, وہ سب کچھ بہتر ہو, تاکہ ہمارے عوام جو ہیں وہ اس میں کسی قسم کا کہیں بھی کسی وقت بھی ان کو فکر نہ ہو, اور ہم جو ہمارے عوام ہیں اس کے اوپر ہم انویسٹمنٹ کر سکیں. انشاءاللہ تعالی اللہ پاک وہ ہمیں عنقریب وہ دن دکھانے والا ہے. چند گھنٹے باقی ہیں جس کے بعد انشاءاللہ تعالی الیکشن کا دن ہمارے سر پہ ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ جتنی محبتیں, جتنی دعائیں آپ لوگوں نے دی ہیں, جتنی سپورٹ آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کو دکھائی ہے اس پورے کیمپین کے دوران, انشاءاللہ تعالی 25 کے دن وہ ووٹ کاسٹنگ کے لیے بھی ہوگا کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں کوئی ووٹ چھوڑیں گے نہیں, وہ ساری ووٹیں کاسٹ ہوں, کیونکہ یہ آپ ہی کی محنتیں ہیں جس کے بل بوتے پہ کل عمران خان انشاءاللہ تعالی اس ملک کے وزیر اعظم ہوں گے. اور کل اس وقت تک مجھے امید ہے کہ ہمیں ریزلٹس بھی آنے شروع ہو چکے ہوں گے. اور صرف واضح کر دوں, یہ ہماری سفید پرچی ہے, اور اس کے اوپر یہ 3rd نمبر پہ یہ بلے کا نشان ہے. آپ نے مور اس بلے پہ لگا کر صاف طور پہ, اور اس پرچی کو پھر آپ لوگوں نے یوں فولڈ کرنا ہے تاکہ نشان کی ڈبلنگ نہ ہو, اور پھر اس کو یوں کر کے آپ نے بیلٹ باکس کے اندر کاسٹ کر دینا ہے. آپ لوگوں کی بہت بہت مہربانی, بہت بہت آپ کا شکریہ جو آج تک آپ نے اتنی سپورٹ دکھائی, اور جہاں جہاں پہ میں نہیں پہنچ سکا میں معذرت خواہوں, اور انشاءاللہ تعالی یہ ہمارے رشتہ جو قائم ہوا ہے یہ 25 کے بعد بھی چلے گا اگلے الیکشن میں. شکریہ, پاکستان زندہ باد, اور انشاءاللہ تعالی اللہ پاک عمران خان کو اس